منمود حسني لسته میں حقیقتوں کا مداد ہوں میں نمود حسنی لست میں حقیقتوں کا مداد ہوں اسی سوم نعت جہان میں محمود شکر یاد ہوں میں جس کا مرقع ہوں وہ صورت کیا تھی میں جس کا مرقع ہوں وہ صورت کیا تھی اس خاک اے خاکی کی ضرورت کیا تھی آدم نے جسے شوق سے اپنایا تھا تخلیق سے پہلے میری صورت کیا تھی میں بھی تُو تے تُو بھی میں وچ بلا کون نمانا بتا دوں کون مجھ میں بولتا ہے اگرچہ خاک کی تصویر ہوں میں ازل کے روز جو کھینچی گئی تھی اسی تصویر کی تصویر ہوں میں تم کو گھر خود سے جدا تم کو گھر خود سے جدا تم کو میں کافر تم کو گھر خود سے جدا تم کو میں کافر تم کو گھر خود سے جدا تم کو میں کافر تم کو گھر خود سے جدا تم جو تو میں کافر
ਕੋ